Dear students, Assalamu alaikum. I'm your Urdu teacher from the Reader School, Hafzabad. क्लास 10th आज हम सबक नंबर 3 मिर्ज़ा मोहम्मद सईद इसकी तशरीह करेंगे। इस सबक के पैराग्राफ की तशरीह करेंगे। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद दिल्ली के शुरफा के एक मुतमव्वल ख़ानदान के चश्मो चराग थे। दिल्ली में आला तालीम हासिल करके नमूद हासिल की। अहम कौमी, इल्मी और अदबी शख्सियात से इनके मुखलसाना ताल्लुकात कायम थे। इनका मशग़ला मुतालिआ कुतुब था। मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी बहुत सादा थी। दक्कन से उर्दू शायरी की इब्तिदा हुई। कुली कुतुब शाह उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर तस्लीम किया गया, लेकिन दक्कन के शोरा ने अपनी ज़ुबान दानी का कभी दावा ना किया और ना कोई तदरीजी तरक्की वहाँ के शोरा ने शायरी के मैदान में की। यही वजह है कि दक्कन में बाकायदा दिल्ली और लखनऊ की तरह दबस्तान कायम ना हो सका। दिल्ली की शायरी दूसरे उर्दू शोरा के लिए नेक शगुन साबित हुई और इसी तरह शुमाली हिंद में दिल्ली में शोरा का जमघटा हो गया। इस सबक के मुसन्निफ़ हैं शाहिद अहमद दहलवी। शाहिद अहमद दहलवी 1909 को दिल्ली में पैदा हुए। उनके वालिद मौलवी बशीर अहमद थे। शाहिद अहमद दहलवी मारूफ नावल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद के पोते थे। 1925 में एफसी कॉलेज लाहौर से एफएससी करने के बाद मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन शदीद बीमारी के बाद तिब्बी तालीम हासिल रखने का इरादा तर्क कर दिया। उसके बाद दिल्ली से अंग्रेज़ी अदबियात में बीए ऑनर्स की डिग्री हासिल की। एमए फ़ारसी का इम्तहान भी पास किया। क़याम पाकिस्तान के बाद शाहिद अहमद दहलवी कराची आ गए और तसनीफ़ व तालीफ़ के साथ साथ उन्होंने अंग्रेज़ी अदब से तराजुम का सिलसिला भी कायम रखा। 1963 में इनकी अदबी और इल्मी खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और इफ्तिखार अदब के एवार्ड से भी नवाजा। गंजीना गौहर और बज़्म खुश नफसा इनके खाकों के मजमूए हैं। इनके अलावा इनकी तसानीफ़ में उजड़ा दियार, दिल्ली की बप्ता और धान के खेत भी शामिल हैं। शाहिद अहमद दहलवी ने 1967 को कराची में वफ़ात पाई। क्लास 10th अब हम पैराग्राफ की तशरीह करेंगे। आप लोग पैराग्राफ नोट करते जाइएगा। फर्स्ट पैराग्राफ है, सुबह अखबारों से लेकर छीन लिया गया, यहाँ तक पैराग्राफ की निशानदही कर लें। फर्स्ट पैराग्राफ की मैं आपको तशरीह करवाऊंगी। आप लोग जैसे 9th क्लास में पैराग्राफ की तशरीह करते थे, ऐसे ही सेम 10th क्लास में करेंगे। सुबह अखबारों में ये खबर पढ़कर दिल धक से रह गया, परेशान हो गया कि प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का आज सोम है, यानी उनकी वफ़ात का तीसरा दिन है। खामोश ज़िंदगी, खामोश मौत, मिर्ज़ा साहब की अलालत मिजाज, बीमारी या मर्ज़ुल मौत, वो मर्ज़ जो मौत की वजह बन जाए, इत्तला इससे पहले कहीं से ना मिली थी। हद ये कि परसों वो रहलत फरमा गए, वफ़ात पा गए और उनके सैकड़ों दोस्तों और कदरदानों को, कदर करने वालों को इस सानहाए इर्तिहाल की, इस मौत के वाक़या की खबर तक ना हुई। अफ़सोस, इतना बड़ा साहिब कमाल खूबियों के मालिक लोग हम से उठ जाए और उसकी सनाउनी हम तक ना पहुँचे, उसकी मौत की खबर हम तक ना पहुँचे। कितने बेखबर हैं हम लोग। जिंदा कौमों का ये अशार नहीं होता, ये तरीका नहीं होता कि अहले कमाल से गाफिल हो जाएं, खूबियों के जो मालिक हैं उनसे हम लोग गाफिल हो जाएं। ऐसी गफलत मुजरमाना होती है, जुर्म का बाइस होती है। शायद ये हमारी गफलत ही की सज़ा है कि मिर्ज़ा साहब को यूं एकाएकी हमसे छीन लिया गया, अचानक हमसे छीन लिया गया। यहाँ तक पैराग्राफ मुकम्मल हुआ। इस पैराग्राफ की मैं तशरीह करूँगी। सबक का उन्वान मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, मुसन्निफ़ का नाम शाहिद अहमद दहलवी, माखज़ गंजीना गौहर, सिंध खाका निगारी। इसके बाद ख़त कशीदा अल्फाज के मायनी, मुश्किल अल्फाज के मायनी लिखेंगे, सियाको सबाक लिखेंगे। मैं सियाको सबाक पढ़ूँगी, आप बकिया पैराग्राफ में भी यही सियाको सबाक लिखेंगे। फिर उसके बाद मैं इस पैराग्राफ की तशरीह करूँगी। सियाको सबाक
تشریح طلب اقتباس اردو کی درسی کتاب سے لیا گیا ہے جو مصنف کی مشہور زمانہ کتاب گنجینہ گوہر سے اخذ کیا گیا ہے۔ مصنف سبق میں مرزا محمد سعید کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو بے نقاب کرتے نظر آتے ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ مرزا صاحب ایک کم گو مگر خوش طبع شخص تھے۔ ان کی موت عالم کی موت کے مترادف تھی۔ ان کا پہلا ناول یاسمین اور دوسرا خواب ہستی بہت مقبول ہوئے۔ گورنمنٹ کالج میں حصول کے دوران علامہ اقبال سے کسب فیض کیا۔ ان کا مطالعہ بے حد وسیع تھا۔ وہ علیل نظر نہیں آتے تھے لیکن موت برحق ہے جو آئی اور ہم سے مرزا صاحب جیسی عظیم علمی شخصیت کو چھین کر لے گئی۔ مرزا صاحب کی موت کا غم جس قدر کیا جائے اس قدر کم ہے۔ آگے اس کی تشریح سن لیں۔ تشریح طلب عبارت میں مصنف بتاتے ہیں کہ مرزا محمد سعید جو اپنے زمانے کے بہت بڑے عالم اور صاحب کمال انسان تھے، ان کی وفات کے تیسرے دن ان کی موت کی خبر اخبار میں پڑھ کر بے حد دلی دکھ ہوا۔ چند لمحے تو اس خبر پر یقین نہیں آیا کہ ایسی باکمال شخصیت اچانک جدائی کا غم دے جائے گی۔ ایسے عظیم لوگوں کو تو تا قیامت اس جہاں میں رہنا چاہیے مگر موت مسلمہ حقیقت ہے۔ اس کے باوجود کچھ لوگ اس قدر دل نشین ہوتے ہیں کہ ان کی موت پر دل کو بہت صدمہ ہوتا ہے۔ مرزا محمد سعید بھی ایسے ہی لوگوں میں سے تھے۔ مرزا صاحب بے حد سنجیدہ اور خاموش طبع انسان تھے۔ شہرت اور نمود و نمائش سے گریز کرتے تھے، اس لیے انتہائی سادگی اور خاموشی سے زندگی بسر کی اور خاموشی کے ساتھ ہی اس دنیا کو خیر باد کہہ گئے۔ اس سے قبل کبھی مرزا صاحب کی کسی بھی طرح کی طبیعت کی خرابی کی اطلاع نہیں ملی تھی اور نہ ہی کبھی ایسی بیماری کے بارے میں اطلاع ملی تھی کہ جس سے موت واقع ہو جائے۔ بے حد دکھ اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اتنے باکمال شخصیت ہم سے بچھڑ گئے اور ان کے سینکڑوں دوست احباب عقیدت رکھنے والوں کو ان کی اچانک موت کے ثانیہ کی خبر تک نہ ہوئی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ مرزا صاحب خداداد صلاحیتوں کے مالک تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت سی خوبیوں اور اوصاف سے نوازا تھا۔ مصنف بے حد دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ کیسی عجیب بات ہے کہ ایسا صاحب علم و فضل اور باکمال شخص اچانک ہم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائے اور ہمیں اس کی موت کی خبر بھی نہ ہو، اور ہم لوگ بھی کس قدر اپنی ذات میں گم ہیں۔ یہ ہمارے لیے خود غرضی اور بے حسی کا ثبوت ہے کہ معاشرے میں رونما ہونے والے حادثات و واقعات سے غافل ہیں۔ زندہ قوموں کا یہ شیوا نہیں ہوتا کہ وہ اپنے صاحب کمال لوگوں سے غافل ہو جائیں، بلکہ زندہ قوموں کی تو یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ اپنے صاحب علم و فضل عظیم لوگوں کی زندگی کے ہر پل سے باخبر رہتی ہیں۔ نہ صرف باخبر رہتی ہیں بلکہ انہیں محفوظ کر کے آنے والی نسل کے حوالے کرتی ہیں، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا۔ ہم اپنے صاحب کمال لوگوں سے غافل ہیں۔ یہ بہت بڑا جرم ہے جس کے ہم مرتکب ہوئے ہیں۔ شاید یہ ہماری مجرمانہ غفلت ہی کی سزا ہے کہ مرزا صاحب جیسے باکمال انسان کو یوں اچانک ہم سے چھین لیا گیا۔ بقول مفکر جو قومیں اپنے مشاہیر کو فراموش کر دیں وہ عنقریب زوال کا شکار ہو جاتی ہیں۔ یہاں تک اس کی تشریح مکمل ہوئی۔ کلاس 10 آگے پیراگراف کی نشاندہی کر لیں۔ نمبر 2 پیراگراف کی آپ تشریح کریں گے۔ عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے۔ یہاں سے سٹارٹ کریں گے، یہاں سے لے کر بلکہ خود ان کا جی لکھنے کو چاہا، یہاں تک پیراگراف کی نشاندہی کر لیں۔ آپ لوگ مشکل الفاظ کے معنی نوٹ کر لیں۔ عالم کی موت عالم کی موت ہے۔ عالم جاننے والا، عالم دنیا۔ ابھی ہم کو اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ مرزا صاحب کے رخصت ہو جانے سے ہمارا کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ ان کی عدم موجودگی، غیر موجودگی رہ رہ کر ہمیں ان کی یاد دلائے گی اور وقت کے ساتھ ساتھ ان کی جدائی کا گھاؤ بڑھتا چلا جائے گا۔ ان کی جدائی کا جو گہرا زخم ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا۔ مرزا صاحب بہت ہی خاموش کام کرنے والوں میں سے تھے، یعنی اتنے خاموش کہ خود ان کے زمانے کے اکثر لوگ بھی ان کے علمی اور ادبی کارناموں سے واقف نہیں ہوئے، یعنی وہ نہیں جانتے تھے۔ دراصل خود مرزا صاحب شہرت سے گھبراتے تھے اور پبلک پلیٹ فارم پر عام لوگوں کے سامنے آنا پسند نہیں کرتے تھے۔ کام کرتے تھے ستائش کی تمنا
ستائش، تعریف اور صلے کی بدلے کی پرواہ سے بے نیاز ہو کر، بے پرواہ ہو کر کام کرتے تھے، اپنی تسکین کے لیے، تسلی کے لیے کام کرتے تھے، اس لیے کہ انہیں کام کرنا ہوتا تھا۔ فرمائشی کام انہوں نے ساری عمر نہیں کیے، انہوں نے اب سے 55 سال پہلے سر عبدالقادر کے رسالے مخزن میں مضامین لکھے، مگر شیخ صاحب کی فرمائش پر نہیں، بلکہ جب خود ان کا جی لکھنے کو چاہا۔ یہاں تک کلاس 10 آپ کا پیراگراف نمبر 2 ہے۔ آپ اس پیراگراف کی تشریح کریں گے۔ سبق کا عنوان، مصنف کا نام، ماخذ، صنف، مشکل الفاظ کے معنی، سیاق و سباق اور پھر تشریح کریں گے۔ آگے آپ یہاں سے اس کی پڑھائی کریں گے۔ میں مشکل الفاظ کے معنی آپ کو بتا دوں گی۔ وہ چڑ جاتے تھے، ناراض ہو جاتے تھے۔ پبلشر، کتابیں چھاپنے والے، بے مزد، بغیر معاوضے کے۔ پیراگراف نمبر 3 نوٹ کر لیں۔ پیراگراف نمبر 3، ایک پبلشر سے لے کر ضرور شریک کرنا پڑے گا۔ یہاں تک میں پڑھوں گی اور آپ کو اس کی تشریح بھی کرواؤں گی۔ ایک پبلشر صاحب لاہور سے دلی محض اس غرض سے آئے تھے، صرف اسی لیے آئے تھے کہ مرزا صاحب سے ناول لکھوائیں گے۔ میں نے انہیں سمجھایا مرزا صاحب نہیں لکھیں گے، مگر وہ بڑے بڑے مصنفوں کو خرید چکے تھے۔ نہ مانے، بولے ہم انہیں ایک ناول کا 1000 روپیہ دیں گے تو وہ کیوں نہیں لکھیں گے۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ 200-250 روپے میں اچھا خاصا ناول پبلشر کو مل جاتا تھا، پبلشر کو، کتابیں چھاپنے والے کو۔ چنانچہ مجھے اپنے ساتھ لے کر مرزا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ میں نے تعارف کروایا، مرزا صاحب کا ماتھا ٹھنکا، یعنی اندازہ لگایا وہ کس موڈ میں ہیں۔ پبلشر صاحب نے چھوٹتے ہی ناول لکھنے کی فرمائش کی، چھوٹتے ہی فوراً ناول لکھنے کی فرمائش کی۔ مرزا صاحب بڑے ٹھنڈے مزاج کے آدمی تھے، بولے آپ میرے ناول کے 5000 دے دیں گے، 10,000 دے دیں گے، مجھے یہ منظور نہیں کہ جو کام کر رہا ہوں اسے چھوڑ کر آپ کے لیے ناول لکھوں۔ 5-10 ہزار کی بات سن کر پبلشر صاحب کی سٹی گم ہو گئی کہ وہ گھبرا گئے اور 2-4 منٹ پہلو بدل کر رخصت چاہی، اجازت چاہی۔ مرزا صاحب اس زمانے میں اپنی معرکۃ الآراء کتاب مذہب اور باطنیت لکھ رہے تھے، جسے مکمل ہونے کے بعد ان کے دوست پروفیسر تاجور نجیب آبادی ان سے لے گئے اور لاہور سے وہ کتاب شائع ہوئی۔ مرزا صاحب کا صرف یہی کارنامہ علمی کارنامہ ہے، مگر ایسا کارنامہ کہ اردو کی اگر 100 عمدہ کتابیں چھانٹی جائیں تو ان میں مذہب اور باطنیت کو ضرور شریک کرنا پڑے گا۔ کلاس 10 یہاں تک آپ کا پیراگراف مکمل ہوا۔ اب میں اس پیراگراف کی تشریح کروں گی۔ نمبر 3 پیراگراف، سبق کا عنوان، مصنف کا نام، ماخذ، صنف، مشکل الفاظ کے معنی لکھیں گے۔ سیاق و سباق میں پہلے بیان کر چکی ہوں۔ اس کے بعد اب میں اس پیراگراف کی تشریح کروں گی۔ تشریح، مصنف بتاتے ہیں کہ لاہور کی اکثر کتابیں چھاپنے والوں نے مرزا صاحب سے گزارش کی تھی کہ ان کے لیے کچھ لکھ دیں، حتیٰ کہ پبلشروں نے انہیں بھاری رقوم کی پیشکش بھی کی، مگر مرزا صاحب نے ان کے لیے ایک لفظ بھی نہ لکھا۔ انہوں نے اپنا پہلا ناول یاسمین لکھا تو اسے اپنے ایک شاگرد پبلشر کو بلا معاوضہ چھاپنے کے لیے دے دیا۔ کچھ عرصہ بعد اپنا دوسرا ناول خواب ہستی لکھا تو وہ بھی کسی کو بلا معاوضہ چھاپنے کے لیے دے دیا۔ غرض مرزا صاحب نے کبھی دولت کمانے کے لیے نہیں لکھا اور نہ ہی کبھی روپے پیسے کی پرواہ کی۔ ایک پبلشر صاحب جو کہ لاہور کے رہنے والے تھے، وہ مرزا صاحب کے پاس دلی میں آئے۔ ان کا دلی میں حاضر ہونے کا مقصد محض یہی تھا کہ مرزا صاحب سے ناول لکھوائیں گے۔ وہ پر امید تھے کہ مرزا صاحب سے ناول لکھوانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ میں نے انہیں بہت سمجھایا، مرزا صاحب اپنے مزاج کے آدمی ہیں، وہ آپ کے لیے ہرگز نہ لکھیں گے، مگر وہ بضد تھے۔ ان کا دعویٰ تھا کہ وہ بڑے بڑے مصنفوں کو روپے پیسے کے بل بوتے پر خرید چکے ہیں۔ مرزا صاحب کو بھی ان کے توقع سے بڑھ کر معاوضے کی پیشکش کروں گا تو وہ بھی ناول لکھنے پر آمادہ ہو جائیں گے۔
मुसन्निफ कहते हैं कि मैंने लाहौर से आने वाले पब्लिशर को बहुत समझाया कि मिर्ज़ा साहब को रुपए पैसे की पेशकश के हवाले से बात नहीं करनी, क्योंकि मिर्ज़ा साहब ऐसी बातों से खफा हो जाते हैं। लेकिन वो ना माने और कहने लगे कि जब मैं मिर्ज़ा साहब को एक नावल लिखने का मुआवजा 1000 रुपये दूंगा तो वो फ़ौरन लिखने की हामी भर लेंगे। मुसन्निफ मज़ीद बताते हैं कि उस ज़माने में रुपए पैसे की बहुत कदर होती थी। तकरीबन 200-250 रुपए में एक अच्छा और मेयारी नावल पब्लिशर को छापने के लिए मैसर आ जाता था। चुनांचा लाहौरी पब्लिशर ने मुझसे कहा, मिर्ज़ा साहब से मुलाकात करनी है, आप भी साथ चलें। हम दोनों मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाजिर हुए। मैंने लाहौरी पब्लिशर का तारुफ करवाया तो मिर्ज़ा साहब फ़ौरन समझ गए ये साहब नावल लिखवाने की गर्ज से आए हैं। लाहौरी पब्लिशर ने भी फ़ौरन नावल लिखने के लिए कह दिया। मिर्ज़ा साहब तहम्मुल मिजाज आदमी थे, मगर लाहौर से आने वाले पब्लिशर की बात सुनकर नाराज़ हो गए और मिजाज में भी तेज़ी आई और लाहौरी पब्लिशर भी थोड़ा सा परेशान हो गया। मिर्ज़ा साहब ने कहा, आप मेरे नावल के ज़्यादा से ज़्यादा 5000 देंगे या ज़्यादा से ज़्यादा 10,000 देंगे, तब भी मैं आपका नावल नहीं लिखूंगा। आजकल जो मैं किताब लिख रहा हूँ वो ज़्यादा अहम है, मैं इस काम को अधूरा छोड़कर आपका नावल नहीं लिख सकता। मिर्ज़ा साहब का जवाब सुनकर पब्लिशर परेशान हो गया। उसका ख्याल था कि नावल लिखने का मुआवजा 1000 रुपये बहुत ज़्यादा है, मगर इसके गुमान में भी ये ना था। मिर्ज़ा साहब इतनी बड़ी रकम के बावजूद भी नावल लिखने पर रजामंद ना होंगे। चुनांचा हमने वहाँ से बेइत्मीनानी की कैफियत में चंद लम्हे गुजारे और इजाज़त लेकर वापस आ गए। यहाँ तक इस पैराग्राफ की तशरीह मुकम्मल हुई। नंबर 4 पैराग्राफ नोट कर लें। क्लास 10 नंबर 4 पैराग्राफ की आप तशरीह करेंगे, इसकी निशानदही कर लें। मिर्ज़ा साहब दिल्ली के शुरफा के यहाँ से लेकर दम तक कायम रहेगी। यहाँ तक मैं पैराग्राफ पढ़ूंगी, ये नंबर 4 पैराग्राफ की आप तशरीह करेंगे। मिर्ज़ा साहब दिल्ली के शुरफा के एक मुतमव्वल ख़ानदान के चश्मो चराग थे। मुतमव्वल एक मालदार चश्मो चराग औलाद बेटे। तिरहा बैरम खान से आगे बढ़कर एक रास्ता सीधे हाथ को मुड़ जाता है। इसी के नुक्कड़ पर यानी इसी के कोने पर मिर्ज़ा साहब का आबाई मकान था, यानी बाप दादा का मकान था। इसी इलाके में सर सैयद अहमद खान का कदीम मकान था, पुराना मकान था। सर सैयद से भी मिर्ज़ा साहब की अजीज़दारी थी, रिश्तेदारी थी और मुंशी ज़काउल्लाह से भी इनकी कराबतदारी हो गई थी, रिश्तेदारी हो गई थी। 50-60 साल पहले दिल्ली के मुसलमान शुरफा में अंग्रेज़ी तालीम को अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता था। शुरफा शरीफ अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता था, मगर सर सैयद ने मुसलमानों के इस गलत नज़रिए की बहुत इस्लाह कर दी, दुरुस्ती कर दी। इस ज़माने में दिल्ली के 2 नौजवानों ने आला तालीम हासिल करके इल्मी हलकों में नमूद हासिल की, शोहरत हासिल की। एक प्रोफेसर मुश्ताक अहमद ज़ाहिदी थे और दूसरे प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद। मिर्ज़ा साहब ने इस सदी के आगाज़ में लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में तालीम हासिल की। इनके उस्तादों में अल्लामा इकबाल भी थे, जिनसे उनके मुखलिसाना ताल्लुकात, मोहब्बत भरे ताल्लुकात आखिरी दम तक रहे। यहाँ तक आप पैराग्राफ की निशानदेही करें। क्लास 10 आप इस पैराग्राफ की तशरीह करेंगे, आगे सबक की पढ़ाई करें। मैं आपको मुश्किल अल्फाज के मायने साथ साथ बता दूंगी। इल्म हासिल किया, हीत समझते थे, कमतर समझते थे। यहाँ तक आपका हाफ सबक कंप्लीट हो गया। आज का लेक्चर मुकम्मल हुआ। क्लास 10 नंबर 1 पैराग्राफ की तशरीह मैंने करवाई। नंबर 2 पैराग्राफ की तशरीह आपका घर का काम है, आप इसे लिखेंगे। नंबर 3 पैराग्राफ की तशरीह आपने सुन ली। नंबर 4 पैराग्राफ की तशरीह आप लिखेंगे और जहाँ तक इसकी पढ़ाई की गई वहाँ तक तमाम अल्फाज मायने आप लोग याद करेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।